क्या कह गई किसी
پیش خدمت ہے یہ ایک گیت نما غزل ہے جو کافی پاپولر ہوا ہے گجرا بنا کے لیا گجرا بنا کے مرنیا گجرا بنا کے مرنیا وہ آئے گھر میں ہمارے وہ آئے ہیں گھر میں ہمارے دیر نہ اب تو لگا گجرا بنا کے مرنیا گجرا بنا کے مرنیا وہ آئے ہیں گھر میں ہمارے وہ آئے ہیں گھر میں ہمارے دیر نہ اب تو لگا آنکھوں میں بس ہے بھرا
گیت سنا رہا ہوں جس کا تعلق برسات کے موسم سے ہے. اس کے اشعار لکھے ہیں حیدرآباد تکن کے شاعر مرحوم شاز تم کنہ نے, اور اس کی دھن ترتیب دی ہے اور پاکستان کے میوزک ڈائریکٹر نثار بزمی صاحب نے. بول ہیں اس کے تارے بدرارے جا رے جا کہیں اور جا کر اپنے من کی آگ برسا. بہت خوبصورت اور یہ گیت ہے, آپ کو پسند آئے گا. ये दुख हो नगर
उतर से जब तेरी बरखा कर